محترم بزرگو، نوجوان دوستو، مائیں بہنوں اور میرے چھوٹے بھائیوں، ہر قسم کی حمد و ثنا اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جس نے ہمیں ہماری زندگی میں ایسا روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمایا جو ایک سال کے پچھلے گناہوں کو اور ایک سال کے اگلے گناہوں کو معاف کرنے کا وعدہ کرتا ہے۔ یہ محض اللہ تبارک و تعالی کی توفیق سے اور اس کے احسانات سے ہمیں زندگی عطا کی، عمل کی توفیق عطا کی، عمل کے لیے ہمیں دل میں خیال پیدا فرمایا، یہ سب کچھ اس کے احسانات کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ لاکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کو ہم تمام کی طرف ہادی بنا کر، مبشر بنا کر مبعوث فرمایا۔ سامعین کرام، آج ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں، ہمارا موضوع ہے قربانی کے احکام اور مسائل۔ آپ سبھی جانتے ہیں کہ آج ماشاءاللہ 9 ذی الحجہ ہے اور بہت سارے لوگ آج جو ہے عرفہ کا روزہ یہاں پر ہیں، اور بہت سارے لوگ کل بھی جو ہے عرفہ کا روزہ تھے، اور کل انشاءاللہ ہم عید منانے جا رہے ہیں، اور اس عید کے موقع پر اللہ تبارک و تعالی کو خوش کرنے والا عمل، زمین پر خون کا قطرہ گرنے سے پہلے اللہ کو خوش کرنے والا عمل انشاءاللہ ہم کل انجام دینے جا رہے ہیں۔ سامعین کرام، قربانی جس کو ہم انجام دینے جا رہے ہیں، جب سے آدم علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف لائے، اس وقت سے لے کر آج تک کسی نہ کسی طرح، کسی نہ کسی شکل میں موجود ہے۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے دونوں بیٹوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قربانی کا مطالبہ کیا اور دونوں نے قربانی دی، تو ایک کی اللہ نے قبول فرمائی اور ایک کی اللہ نے رد کر دیا۔ تو جس کی رد کی گئی تھی وہ غصے میں آ کر اپنے بھائی کو مار دیا، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ مختلف شکلوں میں، مختلف طریقوں سے قربانی کو جو ہے کرنے کا حکم دیتا رہا۔ ہم جس قربانی پر عمل کرنے جا رہے ہیں، یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، سنت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت قرار دیا۔ حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے جس قربانی کا مطالبہ کیا تھا، اس طرح کی قربانی اگلے کسی نبیوں میں سے کسی نبی سے مطالبہ نہیں کیا گیا تھا، اور نہ ہی آپ کے بعد آنے والے کسی نبی سے اس طرح کی قربانی کا مطالبہ کیا تھا، اور وہ اپنے بیٹے کی قربانی کا مطالبہ کیا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے پہلے کبھی کسی سے نہیں کہا کہ تم اپنے بیٹے کی قربانی کرو، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد بھی کسی سے نہیں کہا کہ تم لوگ اپنے بچے کی قربانی کرو، بلکہ آسان کر دیا، قیامت تک کے لیے ایک طریقہ چھوڑ دیا، اور کہا کہ دیکھو جو جانور تمہیں قربانی کے لیے دی جا رہے ہیں، اور وہ جانور ایسے ہیں جو انسان سے مانوس رہتے ہیں، انسان سے قریب رہتے ہیں، آبادی سے جو ہے ان کا دل لگا ہوا رہتا ہے۔ یہ اونٹ کی شکل میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قربانی کا حکم دیا، اور اونٹ انسان سے بڑا مانوس ہوا کرتا ہے۔ یہ گائے اور بیل کی شکل میں قربانی کا حکم دیا، تو یہ بھی جو ہے بڑے مانوس ہوا کرتے ہیں، اور یہ بکرے کی شکل میں اللہ نے حکم دیا کہ یہ بھی جانور بڑا مانوس ہوتا ہے، اور یہ انسان کو نقصان پہنچانے والے نہیں ہوتے ہیں، خون خوار بھی نہیں ہوتے ہیں، بڑی آسانی سے مل جاتے ہیں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے زبان جانوروں کو ہم سے ذبح کرنے کا حکم دیا، تاکہ ان بندوں پر دشواری نہ ہو، ان بندوں کے لیے مشکل نہ ہو، بلکہ آسانی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی پیروی کر سکے۔ اور یہ قربانی کس کے لیے ہو؟ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہونا چاہیے، تعریف کے لیے نہیں۔ میرا بکرا ہماری گلی میں سب سے بڑا بکرا ہے، نہیں۔ میرا جانور جو ہے ہماری گلی میں سب سے بڑا جانور ہے، نہیں۔
میرا جانور ہمارے بستی میں سب سے مہنگا جانور ہے، نہیں، یہ خیال دل میں پیدا کرنے کی ضرورت نہیں۔ اس لیے کہ جیسے خیال تمہارے دل میں پیدا ہوتا ہے کہ میرا جانور ہمارے گلی میں سب سے بڑا ہے، میرا جانور ہمارے بستی میں سب سے بڑا ہے، تو وہاں پر شیطان دل میں وسوسہ پیدا کیوں کر دیتا ہے، فخر پیدا کرنا شروع کر دیتا ہے، ریاکاری کرنا شروع کر دیتا ہے، دکھاوا کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو ہم جس گلی میں رہتے ہیں نا، 10 بکرے ہم ذبح کرتے ہیں، اچھا تو یہاں پر نیت میں فالٹ آ رہا ہے، نیت میں ذرا سا کھوٹا پن آ رہا ہے۔ آپ جو کر رہے ہیں بس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کرنا ہوگا۔ قلنا صلاتی و نسکی، میری نماز اللہ کے لیے، میری قربانی اللہ کے لیے، وہ محیایا میرا جینا اللہ کے لیے، وہ مماتی اور میرا مرنا اللہ کے لیے۔ تو قربانی بس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہونا چاہیے، اور قربانی کا مقصد صرف خون بہانا ایسا نہیں، خون تو بہے گا، کیا خون اللہ تبارک و تعالیٰ کو پہنچنے والا ہے؟ کیا گوشت اللہ تبارک و تعالیٰ کو پہنچنے والا ہے؟ لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، کہ تمہارا خون اللہ کو پہنچنے والا نہیں، تمہارا گوشت اللہ کو پہنچنے والا نہیں، بس تقوی اللہ تعالیٰ کو پہنچنے والا ہے۔ تو اس لیے آدمی کو چاہیے کہ جو قربانی دے رہا ہے، چاہے وہ حصے کی شکل میں ہو، بکرے کی شکل میں ہو، بڑے جانور کی شکل میں ہو، آدمی کے تقوی کو اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھنے والا ہے۔ میرا بکرا کتنے کلو کا ہے اللہ اس سے مطلب نہیں، میرا جانور کتنے کوئنٹل والا ہے اس کو اللہ اس سے اللہ کو مطلب نہیں، بس ہمارے تقوی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو مطلب ہے۔ کس احساس کے ساتھ کہ بھی آج اللہ تعالی ہم سے جانوری قربانی کا مطالبہ کر رہا ہے، اگر وہ جان کی قربانی کا مطالبہ کرے تو ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں۔ وہ جس چیز کی قربانی کا حکم دیتا ہے، وہ ہماری پیاری سے پیاری چیز بھی ہو سکتی ہے، وہ ہماری خواہش بھی ہو سکتی ہے، وہ ہمارا مال بھی ہو سکتا ہے، وہ ہماری دولت بھی ہو سکتی ہے، وہ ہمارا عہدہ بھی ہو سکتا ہے، وہ ہمارا منصب بھی ہو سکتا ہے، وہ ہماری تعریف بھی ہو سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ وقت آنے پر ان تمام کی قربانی کے لیے ہم تیار ہیں، اس بات کا بندہ عہد کرتے ہوئے جانور کو ذبح کرتا ہے۔ سامعین کرام، یہ قربانی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدنی زندگی میں ادا کرتے رہے، کم سے کم 1 بکرا بھی نبی نے ذبح کر رکھا ہے، اور زیادہ زیادہ 100 اونٹ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذبح کیا ہے۔ بڑے سے بڑے مالدار کے لیے بھی اللہ کے رسول نمونہ ہے، اور غریب سے غریب آدمی کے لیے بھی اللہ کے رسول نمونہ ہے۔ دونوں کام آپ نے انجام دے رکھے ہیں۔ آخری موقع پر آخری قربانی جب اللہ کے رسول کی تھی، 100 اونٹوں کی آپ نے قربانی دی، 63 اونٹ کو ذبح کرتے کرتے اللہ کا رسول تھک گئے، اور پھر اس کے بعد جب تھک گئے تو حضرت علی رضی اللہ تعالی سے کہا، علی اب تم اس کے بعد ذبح کرو۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سے بڑی بھی قربانی دی ہے اور چھوٹی سے چھوٹی بھی قربانی انجام دی ہے۔ اور یہ قربانی کا جانور اگر بکرا ہے تو کم از کم 1 سال کا ہونا چاہیے، اور اگر گائے اور بیل ہے تو کم از کم 2 سال کے ہونا چاہیے، اور اگر اونٹ ہے تو کم از کم 5 سالوں کے ان کو ہونا چاہیے۔ عام طور پر ہم بکری قربانی زیادہ انجام دے رہے ہیں، تو اس کے اس سلسلے میں ہمیں ذرا دھیان رکھنے کی ضرورت ہے، 1 سال سے ہمارا جانور کم نہ ہو۔ اس کو مسنہ کہا جاتا ہے، مسنہ کے 2 مطلب ہیں، ایک مطلب 1 سال کا ہے اور دوسرا مطلب دانت والا بکرا ہے۔ ہاں وہ اگر ہم بڑے جانور کے لیے اگر ہم بولتے ہیں تو مسنہ کا مطلب 2 سال کی گائے یا بیل ہے، یا 2 سال جو ہے، یا جو ہے اس کے دانت جو ہے شروع ہوئے ہوں، یہ اس کا مطلب ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاں قربانی کے جانور کے سلسلے میں بہت ہی جو ہے الرٹ رہنے کا حکم دے رکھا ہے، آنکھوں کو غور سے دیکھنے کا حکم دیا، کانوں کو غور سے دیکھنے کا حکم دیا، سینگوں کو غور سے دیکھنے کا حکم دیا، کہیں وہ بیمار تو نہیں، وہاں تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھنے کا حکم دے رکھا ہے۔ کان کٹا ہوا نہ ہو، کان پھٹا ہوا نہ ہو، سینگ ٹوٹا ہوا نہ ہو، ایسا بیمار جس کی بیماری جو ہے بالکل واضح ہو، اتنا بیمار بھی نہ ہو، اتنا دبلا پتلا کہ اس میں گوشت نظر نہ آئے، اتنا دبلا پتلا بھی جانور نہیں ہونا چاہیے۔ آپ جانور خریدنے جا رہے ہیں،
کہ سب سے پہلے آنکھوں کا جائزہ لیں، کبھی جو ہے بکرا کانا ہوتا ہے، ایک آنکھ اس کی جو ہے نظر نہیں آتی رہتی ہے تو اس کا جائزہ لیں، کہ آنکھ اگر مکمل سفید ہو چکی ہے تو یوں سمجھنا کہ اس آنکھ میں کچھ نہ کچھ فالٹ ہوتا ہے۔ ہاں، اور اس کا جائزہ لیں، کان کے اوپر نیچے جائزہ لیں، سینگ کے اوپر نیچے جائزہ لیں، اور اس کے کھروں کا جائزہ لیں، عام طور پر وہاں پر زخم پایا جاتا ہے اور اس سے وہ لنگڑاتا رہتا ہے، کچھ بھی وہاں پر عیب پایا جاتا ہے۔ اور جانور کے تندرست ہونے پر بھی آپ غور کریں کہ اگر وہ جانور ایکٹیو نظر آ رہا ہے تو پھر وہ جانور تندرست ہو سکتا ہے، اگر وہ جانور چارہ کھا رہا ہے، جیسے چارہ ڈالتے ہیں فوراً وہ چارے پر لپک پڑ رہا ہے تو جانور جو ہے تندرست کہلاتا ہے، اور اگر کوئی جانور جو ہے ہاں جو گوبر وہ دے رہا ہے، اگر وہ گوبر اس کا گھٹ ہے اور جو ہے اور صحیح سلامت ہے تو پھر وہ جانور تندرست ہو سکتا ہے، اگر کوئی جانور چارہ نہیں کھا رہا ہے تو پھر اس کے اندر بیماری کی علامت ہو سکتی ہے، نہیں بھی ہو سکتی ہے۔ عام طور پر جب جانور گھبراتا ہے تو بھی جو ہے چارہ نہیں کھاتا ہے، لیکن جو مسلسل چارہ اگر نہیں کھا رہا ہے تو بیمار ہے، ایکٹو نظر نہیں آ رہا ہے، چلنا پھرنا جو ہے اس کے نظر نہیں آ رہا ہے، بس کھڑا ہوا ہے کھڑا ہوا ہے، تو بھی وہ بیمار ہو سکتا ہے۔ اگر اس کا گوبر بالکل پتلا پتلا گوبر آ رہا ہے تو بھی جو ہے اس کی صحت میں فرق رہتا ہے۔ تو ساری کی ساری چیزوں کا آپ جائزہ لیں، ساری چیزوں کا جائزہ لیں، اور جو لوگ دھوکہ دے رہے ہیں بکروں کے سلسلے میں، جانوروں کے سلسلے میں الرٹ رہیں۔ ہاں، یہ بکرے کو پانی پلا رہے ہیں، پانی پلا رہے ہیں، پانی پلا پلا کر اس کو موٹا بنا دیتے ہیں، اور جب آپ بکرا لے کر گھر کو آ جاتے ہیں دو تین گھنٹوں میں آپ کا بکرا دبلا ہو جاتا ہے، بکرا بالکل ہلکا ہو جاتا ہے، تو عام طور پر دھوکہ دیا جا رہا ہے۔ ہاں، اس تمام دھوکے بازوں سے ہمیں الرٹ رہنے کی ضرورت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بکرا ذبح کرتے، کان یضحی بکبش اقرن فحیل، اللہ کے رسول جو بکرا ذبح کرتے تھے وہ سینگ والا ہوا کرتا تھا۔ اچھا، تو سینگ والا اللہ کے رسول ذبح کرتے تھے تو کیا بنا سینگ والا بکرا جائز نہیں؟ ایسا نہیں ہے، بنا سنگ والا بھی آپ کر سکتے ہیں، لیکن اللہ کے رسول نے سنگ والا کیا ہے تو ہم بھی سنگ والا کریں گے انشاءاللہ۔ فحیلیل، ترو تازہ بکرا ہوا کرتا تھا اللہ کے رسول کا، یندرو فی سوادن، آنکھوں کے اطراف میں کالا پن ہے، ویاکلو فی سوادن، جہاں سے وہ کھاتا ہے وہاں پر حصہ کالا ہے، ویمشی فی سوادن، جن پیروں سے وہ چلتا ہے وہ پیر جو اس کے جو ہے کالے ہیں، اور ایک روایت کے مطابق ویجلس فی سوادن، جب بیٹھتا ہے تو وہ حصہ بھی اس کا کالا ہے۔ ایسے بکرے کو چت کا برا بکرا کہا جاتا ہے، ایسے بکرے کو اللہ کے رسول سلم ذبح کیا کرتے تھے۔ اور صحابہ کرام بھی، ہاں، کنا نسمن الاضحیتا، صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم جو ہے ایڈوانس بکرا لایا کرتے تھے، جانور لاتے تھے اور اس کو ہم کھلا پلا کر موٹا تازہ کیا کرتے تھے۔ خیر، اگر کسی کو موقع ہے، کسی کے لیے جو ہے سہولت ہے تو ایڈوانس بکرا خرید لے سکتا ہے، جانور لے سکتا ہے، لیکن ہم جس شہری زندگی میں جو ہے زندگی بسر کر رہے ہیں وہ عام طور پر جلدی لانا مشکل ہوتا ہے، لیکن جیسے بھی لائے اگر اس کے ساتھ کھلانا پلانے کا موقع ملے تو اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اور یہ جانور جن کو ہم ذبح کرنے جا رہے ہیں، عام طور پر یہ سوال بہت زیادہ کیا جاتا ہے کہ مول صاحب، کیا مرحومین کی جانب سے ہم قربانی کر سکتے ہیں؟ کیا بار بار مرحومین کی جانب سے قربانی کا سوال کیا جاتا ہے؟ تو مرحومین کے قربانی کے تعلق سے آپ لوگوں کو تین باتیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلی بات یہ، جو انتقال کر رہا ہے وہ انتقال کرنے والا اپنے بچوں کو اس بات کی وصیت کر کے گیا کہ میرے مرنے کے بعد تم لوگ میرے نام کے میری طرف سے قربانی دیتے رہنا، تو پھر اس کی وصیت پر عمل کرتے ہوئے قربانی دی جا سکتی ہے۔ اس کا جاتے ہوئے جو ہے وصیت کر کے جانا کہ میرے مرنے کے بعد اس سال قربانی کرو، یا جب تک تم زندہ رہو گے تو جب تک تم قربانی کرتے رہو گے میری بھی قربانی کرتے رہنا، اگر کوئی اس طرح کی وصیت کر کے جاتا ہے تو اس کی وصیت پر عمل کرتے ہوئے اس کے نام پر مستقل قربانی کی جا سکتی ہے۔ دوسرا طریقہ یہ کہ ہم جو قربانی دے رہے ہیں، چاہے وہ بکری کی شکل میں، بڑے جانور کی شکل میں، یا حصے کی شکل میں، جو ہماری قربانی ہے اسی قربانی کے اندر ان کو بھی ثواب مل جائے، ان کو بھی اجر مل جائے، اس طرح نیت کر لی جائے تو بھی اس کا ثواب ان کو پہنچتا ہے۔ جو حصہ
حصہ ہم لے رہے ہیں، جو بکر ہم لے رہے ہیں، اجر ہم کو بھی ملے گا، اور جو انتقال کر چکے ہیں ان کی نیت کرنے سے ان کو بھی اجر ملتا رہے گا۔ یہ دوسرا طریقہ ہے۔ تیسرا طریقہ، نہ انہوں نے وصیت کی تھی، نہ ہم اپنے حصے میں شریک کر رہے ہیں، بلکہ مستقل ان کے نام پر الگ سے قربانی کر رہے ہیں، تو اس طرح کا عمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کی چہیتی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتقال کر گئی تھی، آپ نے ان کے نام پر مستقل کبھی بھی قربانی نہیں کیا۔ آپ نے آپ کی زندگی میں آپ کی بیٹیاں انتقال کر جاتی ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے نام پر مستقل قربانی نہیں کی تھی، حالانکہ نبی بہت چاہنے والے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں۔ ہاں، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ شہید ہو رہے ہیں، کبھی بھی اللہ کے رسول نے اپنے چچا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کے نام پر قربانی نہیں دی۔ اللہ کے رسول کے جانے کے بعد صحابہ کرام جو ہے نبی سے چاہنے والے صحابہ کرام، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے باپ سے اتنی محبت کرنے والے، لیکن اپنے باپ کے نام پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قربانی نہیں دی تھی۔ ہاں، جتنے ہم صحابہ کرام کی تاریخ کو دیکھتے ہیں، ان کی سیرت کو دیکھتے ہیں، تو کسی صحابی نے اپنے مرنے والے مرے ہوئے لوگوں کے نام پر مستقل قربانی کرتے ہوئے کہیں بھی دلیل نہیں ملتی ہے۔ لہذا مستقل نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہمارے حصوں میں ان کو شامل کرنا ہوگا۔ اور ایک سوال بار بار جو ہے یہ کیا جاتا ہے کہ بھئی نبی کی جانب سے قربانی کرنا، مول صاحب ہم لوگ پہلی مرتبہ قربانی کر رہے ہیں، اس سے پہلے کبھی بھی قربانی نہیں کیے تھے، لہذا پہلی مرتبہ قربانی کر رہے ہیں، تو ہم نے سنا ہے کہ سرکار کے نام پر قربانی کرنا چاہیے۔ ہاں، سرکار کے نام پر جو ہے قربانی کرنا چاہیے۔ اس طرح کے سوالات کرتے ہیں دوستو، تو آپ نے اب تک قربانی نہیں کی تھی، کوئی بات نہیں، اب آپ کر رہے ہیں تو آپ کے نام سے ہی قربانی کرنا ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر قربانی کرنے کا ثبوت نہیں ملتا۔ ابھی میں نے آپ لوگوں سے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے صحابہ، صدیق بھی یہاں پر ہیں، فاروق بھی یہاں پر ہیں، غنی بھی یہاں پر ہیں، مرتضیٰ بھی یہاں پر ہیں، بلال بھی یہاں پر ہیں، اور جو ہے بے شمار صحابہ، وہ صحابہ جن کو اللہ کے رسول نے دنیا میں جنتی ہونے خوشخبری سنا دی تھی، اور جن سے نبی بہت محبت کرتے تھے، اور جو نبی سے بہت محبت کرتے تھے، اتنی محبت کرنے والے صحابہ بھی اللہ کے رسول کے نام پر مستقل کبھی آپ نے قربانی نہیں دی۔ تو یہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا ان سے بڑھ کر ہم محبت نبی سے کر سکتے ہیں؟ کوئی نہیں سکتا ہے۔ کیا ان سے بڑھ کر ہم دین کو سمجھنے والے ہو سکتے ہیں؟ ایسا بھی نہیں ہو سکتا۔ کیا ان سے بڑھ کر قربانی کا جذبہ ہمارے پاس ہو سکتا ہے؟ ایسا بھی نہیں ہو سکتا۔ جب یہ نہیں کرتے ہیں، کرنے کی تعلیم نہیں دیتے ہیں، کوئی ثبوت نہیں ملتا ہے، تو ہم اور آپ جیسے للو پنجو کو نبی کے نام پر قربانی دینے کی ضرورت نہیں۔ ہمارا بیڑا اگر پار ہو جائے، یہی بڑی خوش نصیبی ہے، یہی بڑی خوش نصیبی ہے کہ اللہ ہماری جانب سے قربانی قبول کر لے۔ آپ کسی کے نام پر قربانی کر رہے ہیں تو کیوں آپ کو فکر ہے کہ بھی فلاں کا انجام پتا نہیں کیا ہے، میرے بابا کا انجام پتا نہیں کیا ہے، میرے باپ کا حساب کتاب کیسے ہوگا مجھے نہیں معلوم، میری ماں کا حساب کتاب کیسے ہوگا نہیں معلوم۔ کہاں اٹک جاتے ہیں ہم کو نہیں معلوم، وہ اٹکتے ہیں یا نکل جاتے ہیں وہ ہم نہیں کہہ سکتے۔ لہذا ان کی فکر ہے تو ان کے بارے میں کچھ سمجھ میں آتا ہے، لیکن نبی کے بارے میں کیسے ہو سکتا ہے کہ ان کو اجر کی کمی ہے، ہم ان کے نام پر قربانی دے کر اجر ہم پہنچانا چاہتے ہیں؟ یہ تو مذاق ہو جائے گا۔ لہذا نبی کے نام پر قربانی دینا ثابت نہیں ہے۔ اب ایک روایت پیش کی جاتی ہے، اللہ حضرت علی رضی اللہ تعالی نے کہا، ہاں ذبح کرتے ہوئے کہا، ایک بکرا میری جانب سے اور ایک بکرا نبی کی جانب سے میں قربانی کر رہا ہوں، اور نبی نے مجھے اس بات کا حکم دیا ہے۔ یہ حدیث بیان کرتے ہیں، یہ حدیث ضعیف ہے، اور اگر تھوڑی دیر کے لیے
حجت کے طور پر مان بھی لیا جائے، تب بھی اس حدیث میں کیا بتایا جا رہا ہے، نبی نے مجھے کرنے کا حکم دیا تھا، تو نبی حکم دے رہے ان کو، اس لیے انہوں نے کیا ہوگا، آپ کو تو نبی حکم نہیں دیا ہے، نبی نے ان کو وصیت کی تھی، وہ جو ہے وہ کر رہے ہیں، حالانکہ وہ ضعیف ہے، حالانکہ نان آتھینٹک ہے، وہ حجت نہیں بن سکتی، وہ دلیل نہیں بن سکتی، لیکن اگر تھوڑی دیر تک اگر مان بھی لیا جائے تب بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی نے وصیت کی تھی، اور اس کے علاوہ کسی اور سے بھی جو ہے کہیں بھی جو ہے ہم کو ذکر نہیں ملتا ہے، حدیث وہ نان آتھینٹک ہے، وہ حجت نہیں بن سکتی، وہ دلیل نہیں بن سکتی ہے۔ اور پھر اس کے بعد ایک سوال، بار بار یہ سوال کیا جاتا ہے کہ بھائی مول صاحب، ایک بکرا یا ایک قربانی پورے گھر والوں کی طرف سے کافی ہے یا نہیں؟ کنٹینیو سوال، رات میں بھی سوال، دن میں بھی سوال، صبح میں بھی سوال، شام میں بھی سوال، مستقل سوال، ہاں سپریٹ سوال، پرائیویٹ سوال، سب یہی سوال ہے، ایک قربانی ایک گھر والوں کی جانب سے کافی ہے یا نہیں؟ ہاں کافی ہے، ایک قربانی پورے گھر والوں کی جانب سے کافی ہے، بشرط کہ وہ سارے کے سارے مل کر رہنے والے ہوں، ایک ہی ہانڈی میں کھانے والے ہوں، ایک ہی جو ہے چولہے میں وہ پکوانے والے ہوں، سب ایک آدمی کی سرپرستی میں رہنے والے ہیں، تو اگر وہ سرپرست کے نام پر اگر قربانی ہو رہی ہے، اس کے انڈر میں جتنے بھی لوگ آ رہے ہیں سب اس میں شامل ہو جائیں گے، ہر ایک کے نام پہ الگ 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 کرنا ضروری نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی آدمی مالدار ہے، وہ کہتا ہے کہ بھائی میں تو مالدار ہوں، میں اپنے نام سے بھی کروں گا، بیوی کے نام سے بھی کروں گا، بچے کے نام سے بھی کروں گا، امی کے نام سے بھی کروں گا، ابو کے نام سے کرو، ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کسی کے پاس مال ہے وہ مستقل ہر ایک کے نام پر قربانی کرنا چاہتا ہے تو اجر کما لے رہا ہے، اجر کمانے سے اس کو نہیں روکا جا رہا ہے۔ لیکن اگر کوئی آدمی اگر سرپرست اگر یہ کر لے رہا ہے تو پورے کی پور اس میں آ جائیں گے، اس کو دوش قرار دینا، اس کو گنہگار قرار دینا یہ جائز نہیں ہے۔ تو ایک قربانی سب گھر والوں کی طرف سے کافی ہے، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں ایک جو ہے صحابہ کرام بارے میں آتا ہے، کان الرجل یضحی بالشاتی یضحی بالشاتی عنہ وعن اہل بیتہ، صحابہ کرم کے بارے میں آتا ہے کہ صحابہ کرم کے زمانے میں ایک صحابی ایک جو ہے بشاتی بھی کہا جا رہا ہے، بشاتی کا مطلب بکری، ہم کیا سمجھتے ہیں بھائی بکرا اونلی بکرا نو بکری، ایسا نہیں ہے، ہاں جیسے ہم بیل اور گائے دونوں بھی کرتے ہیں، اونٹ میں میل اور فیمیل دونوں بھی کرتے ہیں، ویسے بکرے میں بکرا بکری دونوں بھی کر سکتے ہیں، جیسے یہاں پر ہے نا، کان الرجل یضحی بشاتی، شاتی مطلب بکری گوٹ، صحابہ کرام اپنی طرف سے اور اپنے گھر والوں کی جانب سے ایک ایک بکری ذبح کرتے تھے، ایک ایک مطلب ہر ایک کی طرف سے نہیں، ایک بکری ذبح کر لیتے تھے، وہ کافی ہو جاتا تھا۔ اور ایک سوال، صاحب مہینے کی اینڈنگ ہے، اب تو مہینہ آخر میں ہے، ابھی تنخواہ بھی نہیں ملی، سیلری بھی نہیں ملی، ہاں تو ہم قربانی کرنا چاہتے ہیں، کیا قرضہ لے کر قربانی کر سکتے کیا مول صاحب؟ بالکل کر سکتے، اگر آپ کے پاس سورس ہیں، واپس لوٹانے کے ذرائع ہیں، آپ کی سیلری ملنے والی ہے، آپ کا قرضہ آنے والا ہے، آپ کا مال آنے والا ہے، تو بالکل آپ قرضہ لے کر قربانی ادا کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ کے پاس کوئی سیلری آنے والی نہیں، کہیں سے پیسے آنے والے نہیں، کوئی سورس نہیں، دیں گے اللہ دیا تو دیں گے، چلو لے قرضہ لے کر کرو، ایسا نہیں ہونا چاہیے، اللہ دیا تو دیں گے، اللہ دیا تو ہم قرضہ واپس کریں گے، اس طرح کی قربانی کی ضرورت نہیں، کیونکہ آپ کے پاس کوئی فی الوقت سورس نہیں ہے، بالکل بنا سورس جو ہے رسک لینے کی ضرورت نہیں، اگر آپ کے پاس مال نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ آپ سے جو ہے اس کا مطالبہ نہیں کرتا کہ آپ قربانی کرو، آپ قرضہ لے کر قربانی کر لیے، قرضہ واپس نہیں کر سکے تو اللہ پھر پوچھے گا قرضہ لیا تھا بندے، قرضہ واپس کیوں نہیں کیا؟ قربانی پیسے نہ ہونے سے نہیں کر سکے آپ، اللہ آپ سے نہیں پوچھ رہا بندے تو نے قربانی کیوں کیا ہے، اگر لے کر قربانی کرے دے نہیں سکے مر گئے تو پھر کبھی بھی جنت میں جا نہیں سکتے، جب تک کہ کوئی ہمارا قرضہ ادا کرنے والا نہ آ جائے، یا وہ آدمی جس سے ہم نے قرضہ لیا ہے وہ ہم کو معاف نہ کر دے، اگر دنیا میں معاف نہیں کیا تو پھر کل قیامت معاف کرنے کا سوال نہیں پیدا ہوتا ہے، وہاں معاف کرنے کا سوال نہیں پیدا ہوتا، لہذا الرٹ رہے، اگر سورس ہے تو قرضہ لے کر کریں، اگر سورس نہیں تو پھر قرضہ لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور گوشت کی تقسیم کے سلسلے میں
بھائی جب تک یہ بکرے کے تین حصے نہیں کریں گے قربانی قبول نہیں ہوتی، ایسا سمجھنا غلط. یہ تلی اس کے تین حصے، یہ گردے اس کے تین حصے، یہ بوٹی اس کے تین حصے، ہاں یہ کلیجی اس کے تین حصے، برابر برابر تول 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 کے کرے تو ہی قربانی، نہیں تو نہیں. غلط، ایسا غلط ہے. آپ جو ہے تھوڑا حصہ اپنے رشتہ داروں کو دے رہے ہیں، اور ایک حصہ غریبوں کو دے رہے ہیں، اور ایک حصہ خود کھا لے رہے ہیں. یہ سلف کا عمل رہا ہے، اچھا ہے، لیکن ایسا ہی کرے تو قربانی نہیں تو نہ، یہ غلط ہے. آپ چاہے تو پورا بھی کھا لے سکتے. مول صاحب ایسا بول دیا پورا کھا لے سکتے، بولے تو ختم، پوری فریج آپ بھر جاتے. مول صاحب وہ نیت پر ڈیپینڈ ہے ان کے. ہاں پورے فریج آپ بھر جا رہے ہیں مول صاحب، پورے فریج آپ بھر جا رہے ہیں. اگر نہیں دیا آپ، نہیں کھلے نہیں پلے تو اجر کم ہو جائے گا. اگر آپ کھلا رہے پلا رہے دے رہے دلا رہے تو اجر بڑھ کر ملے گا انشاءاللہ، لیکن قربانی پر کوئی اثر نہیں پڑتا ہے. یہ دوسروں کو بالکل نہیں بانٹے، یہ صرف بڑے کا گوشت آتا رہا دیتے رہے، باقی پورا بکرا سیو کر لیے ان کی نیت. ہاں لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولا کینو تقوی منکم. ارے دل کی کیفیت کو اللہ دیکھنے والا ہے، دل کی حالت کو اللہ دیکھنے والا ہے. تو تقسیم اگر کر رہے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اگر کسی نے تقسیم نہیں کیا تو قربانی نہیں ہوتی، ایسا بولنا غلط. اور اسی طرح بھائی یہ بڑا جانور ہے، اس میں سات لوگ اس میں ہیں، جو ہے ساتوں کا نام لے لے کر ذبح کرے تو ہی قربانی نے تو نہیں، ایسی بات بھی نہیں ہے. جو ذبح کرنے والا ہے وہ سات نام اس کو معلوم ہونا چاہیے، کس کی جانب سے جو ہے ذبح کر رہا ہے اس کے پاس وہ مائنڈ میں ہونا چاہیے، اتنا ہے تو کافی ہے. پورا کا پیپر لے کر جو ہے نام لے رہے ہیں اور پڑھ دیکھ رہے ہیں جانور کو دیکھ رہے ہیں، پریشان ہے بےچارے جانور. ہاں یہ پیپر نام پڑھنے نہیں آ رہے، خواجہ بھائی، پاشا بھائی، فلاں بھائی، فلاں بھائی، سمجھ میں نہیں آ رہا، جلد نام اٹک جا رہا ہے. ہاں تو نام پڑھ کے ہی قربانی کرنا، ایسا بھی نہیں ہے. آپ اگر نام معلوم ہے تو دل میں اگر معلوم ہے ذہن میں ہے تو بھی کافی ہے. ہاں اور پورے سات لوگ سامنے ٹھہرنا یہ بھی ضروری نہیں ہے، ہاتھ لگانا یہ بھی ضروری نہیں، پورے آ کے ہاتھ لگانا تو ہی قربانی، ایسی بات بھی نہیں ہے. سمجھا، آپ ذبح کرنے والے کے دل میں سات نام ہیں تو بس وہاں پر کافی ہو جائیں گے. اور یاد رکھیں آپ ذبح کرنے سے پہلے اس کو پانی پلائیں. پانی پلانا کیا حدیث میں کیا مول صاحب؟ نہیں حدیث میں تو نہیں ہے پانی پلانا، لیکن حدیث میں کیا ہے؟ احسنو، جب تم قربانی کرتے ہو تو جانور کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اچھا سلوک کرو میں، اچھے سلوک میں پانی سب سے زیادہ وہاں پر ہوتا ہے. کیوں؟ موت جو اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے، قربان کو اپن ہوتے ہوئے اپنے آنکھوں دیکھتا ہے تو جو ہے ہر چیز کو پیاس لگ جاتی ہے. اس حساب سے اس کو پانی پلایا جائے، چاقو کو سامنے تیز نہ کیا جائے، چاقو کو الگ سے تیز کر کے جو ہے لایا جائے، اور اس کے دونوں چاروں پیروں کو جو ہے باندھ دیا جائے، قبلے کی طرف منہ کر کے لٹایا جائے، اس کا جو ہے دھڑ یعنی لیفٹ سائڈ ہو اور ہمارا یہ لیفٹ ہینڈ میں جو ہے اس کے اور اس کی گردن کا ایک حصہ ہو، اور رائٹ سائڈ جو ہے جانور کے ادھر پیر ہوں پکڑے ہوئے ہوں، اور پھر اس کے بعد بسم اللہ اللہ اکبر، اللہم لکا ومنکا، اللہم عنی اللہ اکبر، خلاص. انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض، ہم پڑھتے ہیں نا، میں نے ڈھونڈا فتوے میں، وہاں حدیث میں تلاش کیا تو اس کی کوئی دلیل ہم کو نہیں ملی. جتنے فتوے میں نے دیکھے اس فتوے کے اندر بسم اللہ اللہ اکبر، اللہم لکا ومنکا، ہاں اللہم عنی، بالکل یہ بول کر ذبح کر دینا، اتنا ہی ہم کو فتووں کے اندر ملا ہے دعا. تو بس بسم اللہ اللہ اکبر بولنا کافی ہے آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ. وہ لمبی دعا تلاش کیا میں نے لیکن کہیں بھی وہ دعا نہیں ملی. اور اسی طرح یہ جانور جو خسی کردہ جانور، کیا ہم قربانی کر سکتے ہیں؟ ہاں خسی کردہ جانور بھی ہم قربانی کر سکتے ہیں، بلکہ اللہ کے رسول سے ہم جو بکرے ذبح کرتے تھے وہ خسی کردہ ہی بکرے ہوا کرتے تھے. اور اگر کوئی آدمی فرسٹ ٹائم ذبح کر رہا ہے، بکرا پکڑے پورے چار لوگ پیر پکڑے ہوئے، یہ پکڑا ہوا ہے، بس ذبح کر رہا ہے، کر رہا کر رہا طاقت سے کر رہا، منڈی الگ ہو گئی، گردن الگ ہو گئی، تو کیا یہ جانور حرام ہوتا ہے حلال ہوتا؟ حلال ہوتا، حرام نہیں ہوتا. یعنی آپ جو ہے تجربہ نہ ہونے کے ذبح کر رہے تھے اور ذبح کرتے کرتے بس جو ہے آپ طاقت ذبح کرتے نکل گئی، تو یہ حرام جانور نہیں ہوتا بلکہ حلال ہی رہتا ہے. حرام جانور کب ہوتا؟ ٹھہرا کر کے ایک جھٹکے میں مار کے الگ کر دے رہا، تب وہ حرام ہوتا.
تو جانور حرام ہو جاتا. لیکن یہاں غلطی سے اگر کسی کی گردن الگ ہو رہی ہے تو جانور حرام نہیں ہوتا ہے. اور کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں بھون صاحب ہاں ہم قربانی دینے جا رہے ہیں لیکن اب تک عقیقہ نہیں ہوا مول صاحب. ہاں ہم سنیں کہ جب تک عقیقہ نہیں ہوتا تب تک قربانی قبولش نہیں ہوتی. ایسی بات بھی نہیں ہے. قربانی الگ چیز ہے, عقیقہ الگ چیز ہے. قربانی دینے سے پہلے عقیقہ کر لینا ضروری ایسا نہیں ہے. کچھ لوگ کیا کرتے ہیں بھائی ہم ایک بڑا جانور لے کر آئے, ہمارے گھر میں اتنے ممبر ہیں, ہاں اتنے ممبر دو حصے اس میں عقیقے ہیں اور بقیہ جو ہے پانچ حصے قربانی کے ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا. تین حصے عقیقے کے جو ہے اور چار حصے جو ہے یہ قربانی کے, ایسا نہیں ہو سکتا ہے. ہاں پوری کی پوری قربانی ہی کرنا پڑے گا. عقیقہ یہ جانور بڑے جانور میں نہیں ہو سکتا, صرف اور صرف بکرے ہی میں عقیقہ ہو سکتا ہے. اور اسی طرح جس طرح مرد ذبح کرتے ہیں ویسے عورتیں بھی ذبح کر سکتی ہیں. اب ام عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹیاں جو ہے ذبح کرتی تھیں. اور اسی طرح یہ نمائش کے پیچھے نہ جائیں بھائی یہ دیکھو بکرا کتنا شاندار ہے, ڈیڑھ لاکھ کا بکرا ہے, وہ دیکھو ڈیڑھ لاکھ کا بیل ہے, ہاں اس کو لا رہے ہیں سجا رہے ہیں اور پھول ڈال رہے ہیں, پینٹ مار رہے ہیں, گلی کوچے میں پھر رہے ہیں, بتا رہے ہیں, یہ سب اس کے پیچھے نہ جائیں. ہاں اور اسی طرح قربانی کے جانور قربانی کے جانور کے گوشت ہوتا ہے اس کو صرف جو ہے ہم صدقہ کر سکتے ہیں, اس کو بیچ نہیں سکتے ہیں. اور جو چمڑا ہوتا ہے اس چمڑے کو صدقہ کرنا ہوگا یا خود ہم اس کو استعمال کر لے سکتے ہیں. جیسے چمڑا ہے یہ گائے کا چمڑا یا بیل کا چمڑا یا بکرے کا چمڑا ہے, یہ چمڑا اگر ہم جو ہے چاہیں تو صدقہ کسی کو صدقہ, غریب کو, مسکین کو, مدرسے کو, مسجد کو, جہاں بھی ضرورت ہے وہاں پر صدقہ ہم کر سکتے ہیں. ہاں اور اگر ہم صدقہ نہیں کرنا چاہ رہے تو چمڑا پورا سالڈ اس کو استعمال کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, لیکن چمڑے کو بیچ کر پیسے نہیں لے سکتے ہم. چمڑے کو بیچ کر وہ پیسے کو نہیں کھا سکتے. سالڈ چمڑا ہی ہم استعمال لے کر آ رہے ہیں تو جائز ہے. لیکن آپ جو ہے چمڑا کسی آپ کے خاندان میں کوئی غریب مسکین فلاں فلاں ہیں, آپ چمڑے کو بیچ کر وہ پیسے مسکین کو دے رہے ہیں تو بھی جائز ہے, کیونکہ وہ مسکین کو جا رہا ہے. ہاں غریب کو جا رہا لیکن وہ چمڑا بیچ کر پیسے ہم خود نہیں لے سکتے, اور اگر چاہیں تو چمڑا ہم پورا اس کو استعمال کر لے سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. عید کو جانے سے پہلے جو ہے ماشاء اللہ بغیر کھائے پیے آپ جائیں گے اس کو روزہ نہیں کہا جائے گا. لوگ عام طور سمجھتے ہیں نا بھائی بقرعید میں پہلے روزہ ہم رکھتے ہیں اس کو روزہ نہیں کہا جاتا ہے. بس کھائے بنا پیے بنا ہم جو ہے عید کو جائیں گے, اور عید کی نماز پڑھ کر آنے کے بعد ہم جو ہے جانور ذبح کر کے اس کے گوشت جو ہے سب سے پہلا کھانا شروع کرنا یہ سنت ہے, اس کو روزہ نہیں کہا جاتا ہے. یہ طریقہ سنن نبی کا طریقہ یہ ہے کہ آپ جو ہے بغیر کھائے پیے عیدگاہ جا رہے ہیں, عید کی نماز سے فارغ ہو رہے ہیں, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ کے میدان میں ہی ذبح کر دیتے تھے, عیدگاہ کے میدان میں ہی ذبح کر دیتے تھے اور اس کے گوشت سب سے پہلے کھانا شروع کر دیتے تھے. اگر یہ پوزیبل ہے یہ ممکن ہے تو ایسا کر سکتے ہیں, لیکن اگر ممکن نہیں ہے آپ حصہ لیے حصے والے صاحب مغرب تک جو ہے ویٹ کر رہے ہیں تب تک آپ بھوکے پیسے رہنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کھانا چاہیں تو کھانا کھا بھی لے سکتے ہیں, کیوں یہ مشکل ہے آپ لوگوں کے لیے تو. لیکن اگر کوئی صبر کرنا چاہتا ہے نہیں میرا حصہ چار بجا رہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں میں صبر کروں گا نہیں کھاؤں گا نہیں پیوں گا رہوں گا ٹھیک ہے کوئی اچھی بات ہے نو پرابلم, لیکن اگر کوئی صبر نہیں کر سکا کھا لیا تو کیا گنہگار ہوگا؟ وہ گنہگار نہیں ہوگا. لیکن جتنا جلد ہو سکے جو ہے اس کا خیال کریں اور اس کو جو ہے سنت پر عمل کرنے کی کوشش کریں, بغیر کھائے پی جائیں, اور عید کی نماز کے بعد قربانی ہوگی, عید کی نماز سے پہلے کوئی قربانی نہیں ہو سکتی ہے. پھر یعنی عید کی نماز پڑھ کے آتے ہی پورے حجاموں کی دکان فل کئی کمل صاحب نہیں پورے بال کاٹے تو پورے ہر بال پر ثواب, ایسا نہیں ہے. بال کاٹنے سے ہر بال پر ثواب آپ کو قربانی کا ثواب, ایسا نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 10 دنوں میں ناخن اور بال کاٹنے سے منع کر رکھا ہے قربانی دینے والے کے لیے, اور وہ اب وہ اس کو پرمیشن ہے عید کی نماز کے بعد کاٹنے کی, اب تم کاٹ سکتے ہو. عید کی نماز پڑھ لیے تو اب آپ کو پرمیشن ہے کہ تم اپنے بال نکالنا چاہو تو نکال سکتے ہو, اور اگر ناخن کاٹنا چاہو تو کاٹ لے سکتے ہو. اور جو ہے نہیں جب تک ہماری قربانی نہیں ہوتی تب تک بال نہیں کاٹنا تب تک ناخن نہیں کاٹنا, ایسا بھی نہیں ہے. آپ نماز پڑھ لیے چاہے بال کاٹ لو چاہے ناخن کاٹ لو, قربانی کرو یا پہلے وہ کرو بعد میں کرو, یہ پہلے کرو وہ بعد میں کرو, کوئی حرج کی بات نہیں ہے.
سمجھا؟ یعنی نماز کے بعد، عید کے بعد بال اور ناخن کاٹنے کی پرمیشن اب شروع ہو رہی ہے، اور ہر بال پر قربانی کا اجر، یہ صحیح نہیں ہے، بس کاٹنے کی رجوع ہے پرمیشن نے لی، اب ہم اس کو کاٹ لے رہے ہیں۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ ہم تمام کے چھوٹے بڑے اعمال قبول فرما، اور جو ہم قربانی دینے جا رہے ہیں اس قربانی کو قبول فرما۔ باری تعالیٰ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی دور فرما، جو قرض والے ہیں ان قرض کو ادا فرما، باری تعالیٰ جو قربانی کی خواہش رکھتے ہیں لیکن ادا نہیں کر سک رہے ہیں ان کو قربانی کرنے کی عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔